وی کونا حلال دی خو رنگ دا مردار دی. کونا عربی میں اس کو قنفس کہتے ہیں, اردو میں اس کو سہ کہتے ہیں, اس کے اوپر کیر لگے ہوتے ہیں بہت سارے. تو اس کے حلال حرام ہونے میں مجتہد کا کلام ہے, امام اعظم سے مروی ہے کہ نہ کھائے, اس کی شکل گندی ہے.